شان ہے جس کی نرالی، شیخ یونس آپ ہیں، شان ہے جس کی نرالی، شیخ یونس آپ ہیں، آج جس کی ذات عالی، شیخ یونس آپ ہیں، آج جس کی ذات عالی، شیخ یونس آپ ہیں، کس زبان سے ہستی تو خود ہی ہے زمانے پر آیا، صاحب کشف و کرامت اور بزرگوں کا نشان، اب جو ہے شان مظاہر، اب جو ہے شان شیخ یونس آپ ہیں، شان ہے جس کی نرالی، شیخ یونس آپ ہیں، شیخ کے قدموں میں دنیا پھر بھی حضرت شیخ یونس دنیا سے بے خبر، اب جدائی شیخ سے ہونی ہے روتا ہے جگر، شفقت جس کی ہے ہم پر، شفقت جس کی شیخ یونس آپ ہیں، شان ہے جس کی نرالی، شیخ یونس آپ ہیں، شیخ یونس کی نصیحت میٹھی کیا گفتار ہے، چمیلی اور کیا عطار ہے، درس میں رحمت برستی اور کیا انوار ہے، جو مقام مجتہد پر، جو مقام مجتہد پر شیخ نرالی، شیخ یونس آپ ہیں، حقیقت کو بیان کیا جا رہا ہے، شیخ اب تو عرض والوں میں بھی شہرت آپ کی، سب کو ملتی ہے محبت اور شفقت آپ کی، اور زمانے بھر کے دل میں شیخ عظمت آپ کی، سب دلوں پر چھا گئے جو، سب دلوں پر چھا گئے جو شیخ یونس آپ ہیں، شان ہے جس کی نرالی، شیخ یونس آپ ہیں، اب
حدیث کے بھی فن درس میں جب بھی نصیحت آپ فرماتے کبھی آنسو حضرت کے نکلتے رونے لگتے تھے سبھی دل میں جو بھی زنگ ہو ہے سخاوت عام یونس چاہے جو مہمان ہے آپ کے رتبے سے حضرت اب نہیں انجان ہے شیخ یونس تو مظاہر کی ہر جگہ حضرت کی آمد باعث فخر نجوم رشک کرتی ہے زمین بھی اور مریدوں کا ہجوم ذکر رب میں جب بھی ہوتے شیخ یونس جاتے جھو شیخ یونس دیر تک قائم رہے فیض حض شیخ یونس ہم سبھی سائے شاگرد حضرت شیخ یونس ہر جگہ شیخ یونس آپ
از قلم محمد مصنوع بر مذاہب شکریہ ہو کس زبان سے شیخ یونس آپ کا ہے بڑا احسان ہم پر شیخ یونس آپ کا جلوہ ہے دورے میں حضرت شیخ یونس آپ کا شان ہے جس کی نرالی شیخ یونس آپ ہیں اور آخری شعر سماعت کریں جی ارشاد مرحبا ہو مرحبا ہو مرحبا ہو مرحبا مرحبا ہو مرحبا ہو مرحبا ہو مرحبا شیخ یونس آپ کو صد بار ہو اب مرحبا شیخ یونس آپ کو صد بار ہو اب مرحبا دل سے ہے تیرے صنوبر شیخ یونس مرحبا مجھ کو بھی جس کی ہے چاہت مجھ کو بھی جس کی ہے چاہت شیخ یونس آپ ہیں شان ہے جس کی نرالی شیخ یونس آپ ہیں